सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ पंच और मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला लकी मरवत में सराय नौरंग बाज़ार में धमाके से 9 अफराद शहीद और 23 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। खवारिज ने मोटरसाइकिल पर धमाका खेज़ मवाद नस्ब कर रखा था और इससे पहले हफ्ते के रोज़ बन्नू में फ़तेह खेल चौकी को निशाना बनाया गया। हमले में 1200 से 1500 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया, जिससे शहादतों के अलावा चौकी की इमारत भी तबाह हो गई। हुक्काम के मुताबिक 5 माह में इस चौकी पर यह 18वां हमला था। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने अप्रैल में दहशतगर्दी वाक़यात की सहमाही रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक 14 अजला में दहशतगर्दी के 475 वाक़यात हुए और इनमें 138 शहरी शहीद हुए। अब सवाल उठ रहे हैं कि आखिर खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात क्यों बढ़ते जा रहे हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने एक बार फिर शिद्दत पसंदी और अमन व अमान के मामले पर वफाक और सूबाई हुकूमत के दरमियान हम आहंगी ना होने की शिकायत की है, लेकिन हकीकत ये है कि जब जनवरी 2026 में वफाकी हुकूमत ने तीरा में दहशतगर्दों के खिलाफ टारगेटेड ऑपरेशन का इरादा किया तो तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इसकी खुलकर मुखालफत की। सुहेल आफरीदी ने अपने एक्स अकाउंट पर कि इस वक्त तीरा का ऑपरेशन और लोगों का ज़बरदस्ती इनखलाब बंद कमरों का फैसला है, जिसका मकसद सियासी अज़ाइम पूरे करना है। यही नहीं, लोगों की नकल मकानी और रजिस्ट्रेशन पर भी एतराज़ात उठाए गए। अब बन्नू और लकी मरवत में दहशतगर्दी के बाद सुहेल आफरीदी फिर वफाकी हुकूमत पर उंगली उठा रहे हैं, मगर सच ये भी है कि माजी में तहरीक इंसाफ पर दहशतगर्दों को वापस लाने के इल्ज़ामात लगे और अभी PTI और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन की मुखालफत की है। अब दहशतगर्द बाज़ारों, चौराहों और अवामी इज्तिमा जैसे आसान अहदाफ को टारगेट कर रहे हैं। सवाल ये है कि अगर तहरीक इंसाफ समझती है कि दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन दुरुस्त नहीं है तो फिर इस सारी सूरत हाल का आखिर हल है क्या? क्या NFC के ज़रिए अपने पैसे हासिल करके वो इस मसले पर काबू पा सकते हैं, या उनके पास इसका अल्टरनेट प्लान क्या है और ये लहर किस तरफ जा रही है और ये हमें क्या बता रही है? सबको इन डिटेल डिस्कस करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं ज़ाहिर शाह शिराजी साहब और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इफ्तिखार फिरदौस साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। यकीनी तौर पे ये बड़ा अहम मामला है और मैं इसका जो आगाज़ है वो इफ्तिखार साहब आपसे करता हूँ, फिर ज़ाहिर शाह शिराजी साहब को भी शामिल गुफ्तगू करता हूँ। एग्जैक्टली ये आउट ऑफ नोवेयर लकी मरवत को हम देखें या बन्नू को देखें तो ये क्या होना शुरू हो गया है? ये जो हेडलाइंस हैं इसके नीचे जो डिटेल है जो हम नहीं पढ़ पा रहे, ज़रा वो हमारे लिए डीकोड कीजिए ना कि एग्जैक्टली मसला इस वक्त है क्या। देखिए, जो खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला है साउथ ऑफ KP, एक बात तो ज़रूरी समझना है कि जब से 2021 के बाद से हम एक स्टीप राइज देख रहे हैं एपी कर्व में, जिसमें वायलेंस की एक एस्केलेशन है और हम देख रहे हैं कि पैदर पे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अंदर जो है वेरियस वाक़ियात दहशतगर्दी से रिलेटेड जो है वो सामने नज़र आ रहे हैं। उसका अगर पूरे मुल्क का मुआवजा किया जाए तो तकरीबन 67% यानी 67% जो है वो साउथ ऑफ KP के अंदर जो 3 डिवीज़न हैं, कोहाट डिवीज़न, बन्नू डिवीज़न और डेरा इस्माइल खान डिवीज़न के अंदर है। बहुत सारी कोशिश ये की गई, IBOs जो है वो लॉन्च किए गए और ऑक्सिलेशन है, यानी कभी कभी उसमें कमी जो है वो आ जाती है, लेकिन साउथ ऑफ KP एक महवर रहा है जहाँ पर जो है ये इशू कंसिस्टेंट रहा है। उसके 2-3 वजूहात हैं। एक तो जो ट्रेडिशनली जो ग्रुप्स एसोसिएटेड हैं सारे कॉन्फ्लिक्ट्स के साथ, जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन सब के जो मेन स्ट्रॉन्ग होल्ड्स थे वो ट्रेडिशनली साउथ ऑफ KP के अंदर ही रहे हैं, यानी दोनों वज़ीरिस्तान जो हैं वो इसी एरिया का जो है वो हिस्सा रहे। लेकिन जो हम करंट एस्केलेशन जो है वो देख रहे हैं उसके अंदर हम कुछ पुरानी एंटिटीज़ हैं जिसके साथ अलकायदा के जो है वो रवाबित थे और उन्होंने बाकायदा तौर पर जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो है वो एक जंग शुरू हुई और ग़ज़ब लिल हक़ जो है वो ऑपरेशन किया गया, तो उसके बाद से उन्होंने वादा किया था कि हम पाकिस्तान पर अफ़गान तालिबान की मदद के लिए जो है वो आएंगे। तो क्लियरली इसके जितने भी ताने बाने हैं वो सब के सब क्रॉस बॉर्डर जो है वो जाके मिलते हैं, लेकिन ये कहना कि उसकी कॉन्सेंट्रेशन इस एरिया के अंदर नहीं है, गवर्नमेंट की रिट जो है वो चैलेंज है। और आप देख रहे हैं कि कंसिस्टेंटली वहाँ पर वाक़ियात हुए। आपने बन्नू का जिक्र किया, उसके बाद लकी मरवत के अंदर हुआ वाक़िया, और आज सुबह भी यानी जिस टाइम पे हम बात कर रहे हैं उसमें एक गाड़ी थी जो पैसे जो है वो ले जा रही थी बैंक में डिस्पोजल के लिए,
اور تقریباً 8 کروڑ روپے اس میں سے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ چرائے اور باقاعدہ طور پر اس کی ویڈیو جو ہے وہ بنائی. تو لا انفورسمنٹ کے لیے ایک چیلنج جو ہے وہ ضرور ہے, لیکن سب سے بڑا چیلنج وہاں پر گورننس کا ہے. اچھا, اس میں شیرازی صاحب جو بات افتخار فردوس صاحب کر رہے ہیں وہ ڈیفینیٹلی گورننس ایک اپنی جگہ موجود ہے, اب ہم ان ڈیٹیل ڈسکس کرتے ہیں, لیکن مجھے ذرا تھوڑا اس کو سمجھنا ہے کہ یہ ابھی ہی کیوں ہو رہا ہے. یعنی کل ایک سٹیٹمنٹ جو ہے پارلیمنٹ کے باہر کھڑے ہو کے ایک بڑے سینئر جو خاتون رکن ہیں تحریک انصاف کی, ان کی جانب سے کہا گیا کہ جی 3 مہینے کے لیے یہ بھی چلے جائیں اور 3 مہینے کے لیے پولیس بھی باہر چلی جائے تو ہم جو ہے وہ خود ڈیفینڈ کر لیں گے خیبر پختونخوا کو. پھر انہوں نے ساتھ ہی کہا کہ ہمیں NFC کے پیسے دے دیں. تو مطلب یہ ان ڈاٹس کو کس طرح کنیکٹ کرنا ہے, یہ اب کیوں ہو رہا ہے, ابھی ہی کیوں ہو رہا ہے یہ؟ دیکھیں وید, جہاں تک تحریک انصاف کا معاملہ ہے, شاید دیکھیں ان کی جو پولیٹیکل پوسچرنگ ہے یا اس وقت نیریٹو بلڈنگ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے اور کوئی ایسا ایشو رہا نہیں ہے. اس میں 2 بڑی عام چیزیں ہوئی ہیں پچھلے 1 سال کے اندر. ایک آپ کا جو مار کا حق ہوا جس میں آپ نے ایک اپنے سے 8 گنا بڑے دشمن کو شکست دی, تو ظاہری بات ہے جو ٹارگٹ تھا ڈیفنس فورسز یا حکومت تحریک انصاف کی سوشل میڈیا بریگیڈ کے یا ان کی جو تمام تر قوت تھی اس کے اوپر, وہ شاید نیوٹرلائز ہوئی. پھر آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنلی پاکستان کو جو سینیریو ملا, آپ اس وقت یعنی چاہے وہ اینڈ تک گئی ہے بات یا نہیں, ایران اور امریکہ کے درمیان ڈیل ہوتی ہے یا نہیں وہ ایک الگ کہانی ہے, لیکن آپ نے لٹرلی ایک World War 3 ہوتے ہوتے تقریباً آلموسٹ اس کو نیوٹرلائز کیا, ڈیفیوز کیا اور اس کو آپ امن کی طرف لے گئے, اور بہت سارے لاکھوں جانیں آپ نے جو ہے بتائیں. تو دس از اندر نیریٹو. اب اس صورت میں آپ یہ بتائیں کہ کون سا نیریٹو رہ گیا سوائے اس کے کہ آپ آپریشن قبائلی علاقے, ڈرون, کاپٹر, یہ تمام چیزیں کریں. میرے خیال میں افتخار ہے جو گورننس کی بات کی, دیٹ از دا ٹاپ آف اٹ. یہ مجھے بتائیے گا کہ اگر NFC کے پیسے نہیں ملتے یا جو ہے آپ کو آپ کا شیئر نہیں ملتا ڈویزیبل پول میں سے, تو یہ باقی اخراجات آپ کے کہاں سے پورے ہو رہے ہیں؟ کیا آپ کے جو نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچرز ہیں, آپ کی تنخواہیں ہیں, آپ کی گاڑیوں کے فیول ہیں, وہ آپ ریگولرلی استعمال کر رہے ہیں؟ آپ کے MPAs, MNAs, منسٹروں کی تنخواہیں ہیں وہ آپ استعمال کر رہے ہیں؟ بالکل کر رہے ہیں. وہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ اگر آپ لا اینڈ آرڈر کے لیے آپ نے وہی NFC والا پیسہ استعمال کرنا ہے تو میرے خیال میں یہ ایک بڑا بچگانہ قسم کا ایک نیریٹو ہے. دوسرا آپ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں جو اس وقت بڑا اوپنلی ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے کہ مرکزی حکومت اور صوبائی حکومت ایک پیج پہ نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت بالکل ایٹ 180 ڈگری ہے ایز فار ایز وار آن ٹیرر یا ٹیررزم کے خلاف جو مرکزی حکومت کا ایک پوسچر ہے یا ایک انیشیٹو ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کل بھی ہم نے دیکھا جب چیف منسٹر صاحب بنو گئے تو انہوں نے شہداء کے بچوں کے ساتھ کھڑے ہو کے بالکل ان کے ساتھ تعزیت کی, ان کے دکھ میں شریک بھی ہوئے, لیکن ساتھ یہ بھی کہا کہ جناب یہ فیصلے بند کمروں میں ہوتے. تو سوال یہ ہے کہ جب بند کمروں میں فیصلے ہوتے ہیں تو APC میں اور آپ تو نہیں بیٹھتے نا, 4.5 کروڑ عوام صوبے کے بیٹھتے ہیں. جو ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہے اس میں کون بیٹھتا ہے؟ وزیر اعلیٰ بیٹھتا ہے اور وہاں سارا کچھ اچھا رہتا ہے. مطلب ایگزیکٹلی یہ طرح تھوڑا سا مشکل ہے. یہ دیکھیں میرے خیال میں اس بات کو ذرا, کیونکہ وقت کی کچھ کمی ہے, میں چاہوں گا آپ تھوڑا اس کو ذرا شارٹ کر لیں شرائع صاحب. جی مختصر یہ کہ ان کے پاس فورمز ہیں, وہ میڈیا پہ آگے یہ کہانیاں سنانے کی بجائے آپ بیٹھے ایپیکس کمیٹی میں, آپ سینٹرل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے, آپ کے پاس کور کمانڈرز کا گھر 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے, یو کین ڈسکس ود دیم کہ جی کیا ہو رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں اگر آپ میڈیا ہائپ کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو میرے خیال میں یہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کے ساتھ ایک بہت بڑا ظلم ہے. بڑا ظلم ہے. اچھا, اس میں افتخار صاحب بنیادی طور پہ جو ساؤتھ آف KP کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پر یہ پینیٹریشن رہی ہے, یہ چیلنج ہے. گورننس پہ ہم بہت ڈبیٹ کر چکے ہیں, کرتے آتے ہیں, اور وہاں کے جو معاملات ہیں وہ تو ظاہر ہے سامنے بھی ہیں. میں ذرا ایگزیکٹلی پوچھنا ہی چاہ رہا ہوں کہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ یہ کراس بارڈر تانے بانے ملتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ملتے ہیں, لیکن یہ سوچ یا یہ جو نظریہ ہے وہ یہاں پر موجود ہے, اور اس کو پرسویڈ کرنا اور پھر اس کے لیے راستہ بنا کر دینا. یعنی اگر ہم 2 مثالیں لے لیں, ایک طرف بلوچستان کی حکومت ہے جو بنیادی طور پر اس ساری صورتحال سے ڈیفرنٹ طریقے سے ڈیل کر رہی ہے, اور ایک طرف اگر خیبر پختونخوا کی حکومت ہے جو ساری صورتحال کے لیے راستہ بنا کر دے رہی ہے, تو یہ کتنا بڑا ایک ڈیوائیڈ ہے, چیلنج ہے وفاق کے لیے, اور مطلب اس کو کیٹر کرنے کے لیے پہلا قدم کیا ہو سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں, یہ کوشش تو کئی مرتبہ کی گئی, اور جتنے بھی کاؤنٹر ٹیررزم کا جو ہمارا ایک فریم ورک ہے اور جس کے اندر جو آفیشلز ہیں, اگر آپ کسی سے کو بھی بلا کر جو ہے وہ پوچھ لیں, چاہے وہ بند کمروں میں ہو چاہے اوپن کمرہ جو ہے ایک فورم پر ہو, تو وہ آپ کو کلیئرلی جو ہے یہ بتا دیں گے کہ یہ جو ڈیوائیڈ آف پالیسی ہے سینٹر کے درمیان میں اور پروونس کے درمیان میں, وہ ایک بہت بڑا میجر ہرڈل ہے. کیونکہ اگر آپ ہسٹوریکلی بھی دیکھ لیں, اگر پاکستان نے پہلے بھی دہشت گردی کو جو ہے وہ کسی طریقے سے جو ہے وہ روکا اور اس پر جو ہے وہ قابو پایا, تو اس کے لیے ون نیشن جو ہے وہ اپروچ جو ہے وہ ضروری ہے.
یہ فیکٹ ہے کہ کے پی کی حکومت کا جو نیریٹو ہے اس کی وجہ سے اس جنگ میں جو دہشت گردی کے خلاف ہے وہ اس میں نیشن جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے. اب اس کے ریزنز جو ہے وہ ملٹیپل ہو سکتے ہیں, کچھ اس کے لوکل ریزنز ہیں, کچھ پروونشل ریزنز ہے, لیکن زیادہ تر اس کو جو ہے وہ پولیٹیکل لیوریج کے طور پر استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. لیکن عبید یہاں پر یہ بھی سمجھنا جو ہے وہ ضروری ہے کہ ساؤتھ آف کے پی ہی کیوں, جس میں ہم اسکلیشن جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں, اور خصوصی طور پر اس ایریا میں کیوں, کیونکہ جو کرنٹ سیناریو کے اندر ہے, اور یہ آفیشیل ریکارڈ کا حصہ ہے کہ پاکستان نے جو کرنٹ سیناریو سے باہر نکلنے کے لیے جو عالمی ایک تیل کی شارٹیج ہوئی ہے اور فیول کی شارٹیج, اس میں جو سب سے بڑا ذخیرہ حالیہ ملا ہے وہ ساؤتھ آف کے پی میں, اور جتنے ریسنٹ اٹیکس ہیں وہ سب کے سب اسی ویل کے قریب ہیں تاکہ اس کی ایکسٹریکشن جو ہے وہ پاسبل. یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے شرائع صاحب. دس از ویئر آئی وانٹڈ ٹو گو ود دس کنورسیشن. یہ بنیادی طور پر مسئلہ جو ہے وہ یہی ہے کہ جب واشنگٹن میں بھی ملتے ہیں تو کہتے ہیں یار یہ تو ہمارے منرل تھے, یہ آپ اس کے بارے میں کیسے بات کر کے آ گئے. اب جو افتخار فردوس صاحب نے پوائنٹ اٹھایا ہے, ایگزیکٹلی یہ جب آپ اپنے ریسورسز کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو فوری طور پر اس کے گرد گھیرا تنگ ہو جاتا ہے. یہ وسائل پر قبضے کی لڑائی ہے بنیادی طور پر ان کی طرف سے. دیکھیں میرے خیال میں یہ پاکستان کی حد تک نہیں, آپ ریپبلک آف کانگو میں دیکھ لیں, آپ نائجیریا میں دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے وہاں پہ. آپ کو اسی قسم کی ملیٹنسی, اپرائزنگ, لوکل ٹرائبل فیوڈز اور یہ چیزیں نکلیں گی. افتخار نے جس طرح اشارہ کیا, افتخار وی ٹوگیدر کورڈ لاٹ یہ ٹرائبل ایریاز اور ملیٹنسی. آپ دیکھیں جہاں جہاں آپ کو ملیٹنسی نظر آتی ہے, یہاں آپ کو وہاں پہ کوئلے کی مائنز نظر آئی ہیں, یا زمرد کی کانیں نظر آئی ہیں, یا آپ کو گیس کے فیلڈ نظر آئے ہیں, تو مطلب دیٹ واز پراپرلی. اب یہ نہیں سمجھتے کہ یہ انڈیجنس ملیٹنسی ہے. ٹی ٹی پی کہاں سے بنی, یہ دس اے لانگ ڈسکشن. لیکن جب پراکسیز آپ کے ویسٹرن بارڈر سے ان لوگوں کو باقاعدہ فنڈ کر کے, فائنینس کر کے, ٹرین کر کے تک بھجوا رہے, تو دے آر فار اے پرپس. میں تو یہ سکتا ہوں کہ پاکستان کی جو اس وقت امیج تھا, ایک تو اس امیج کو ڈیمورلائز کرنے کے لیے ہندوستان میرے خیال میں از ویری مچ ایکٹیو. اور یہی وہ لوگ ہیں, چاہے وہ فتن ہندوستان ہے یا خوارج ہے, جیسے کہ ہماری فوج نے ان کو نام دیا ہوا ہے, میرے خیال میں دے آر فار پرپس ہے. اور افتخار کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ کیوں یہاں پہ ہو رہا ہے. تو اوور آل اگر آپ دیکھیں تو ساؤتھ وزیرستان 4,500 اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ ہے, اتنی آبادی وہاں پہ نہیں ہے, 4.5 لاکھ آبادی ہوگی. باقی تو آپ کیا وہاں بالکل ایک فیکٹ ہے کہ منرلز ان ڈفرینٹ شیپس موجود ہیں آپ کے. لڑائی جو ہے وہ بنیادی طور پر جو ہے وہ ذخائر کی ہے اور وسائل کی ہے, اور اس پر قبضے کی ہے, اور ظاہر ہے اس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارا ہے. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ افتخار صاحب نے اٹھایا اور آپ نے اس کو بہت اچھے سے ایکسپلین کر دیا. اٹ واز اے پلیزر ٹو ہیو یو ظاہر شیرازی صاحب, اٹ واز اے پلیزر ٹو ہیو یو افتخار فردوس صاحب. تھینک یو. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد آپ سے ملاقات ہوتی ہے. ویلکم بیک. ایران سے جنگ امریکہ کو اب مہنگی پڑ رہی ہے. امریکی کانگریس میں ہونے والی ایک سماعت کے دوران امریکی فضائیہ کو بڑے نقصان کا دعویٰ سامنے آیا ہے, جس کے مطابق ایران سے جنگ کے دوران امریکہ کے 39 جنگی طیارے تباہ ہوئے ہیں, جبکہ پینٹاگون نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جنگ پر اب تک تقریباً 29 ارب ڈالر کی خطی رقم خرچ ہو چکی ہے, اور اس میں مسلسل ہر گزرتے دن اور گھنٹے اضافہ ہو رہا ہے. ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ سے متعلق کوریج پر امریکی میڈیا کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور بعض رپورٹس کو عملی غداری قرار دیا, جبکہ پاکستان کے کردار پر پوچھے گئے سوال پر ٹرمپ نے پھر پاکستان کے وزیر اعظم کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی تعریف کی. دوسری طرف ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کہا ہے کہ ایران کی مسلح افواج ہر ممکن صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں, اور ایران کے خلاف دشمنی کرنے والوں کو سخت سزا دی جائے گی. ادھر سعودی کابینہ نے خلیجی ریاستوں کی سرزمین اور علاقائی پانیوں کو نشانہ بنائے جانے کی سخت الفاظ میں مذمت کی. سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ولی عہد اور وزیر اعظم محمد بن سلمان کی زیر صدارت اجلاس میں متحدہ عرب امارات, قطر اور کویت پر ہونے والے حملوں کی شدید مذمت کی گئی, جبکہ چینی خبر رساں ادارے کے مطابق چین کے وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار میں ایک ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے, جس میں چین نے پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی کم کرنے اور آبنائے ہرمز دوبارہ کھلوانے کے لیے اپنی ثالثی کی کوششیں مزید تیز کرے. اب کہ ایران امریکہ میں سخت بیانات کے تبادلے کے دوران پاکستان کی کوششیں کیسے کامیاب ہو سکتی ہیں اور دورہ چین امریکہ کے لیے کیا رنگ لائے گا, اس سب کو ڈسکس کرتے ہیں. تجزیہ کار احتشام الحق صاحب ہمیں جوائن کریں. احتشام صاحب, تھینک یو فار جوائننگ اس. اچھا احتشام صاحب, ظاہر ہے کیونکہ ٹرمپ چین جا رہے ہیں اور چین کو وہ کہتے ہیں کہ دو ہی تو سپر پاورز ہیں, کام اور ایک چین, ایگزیکٹلی اب وہ چین کے اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جا رہے ہیں. اور اب دوسرا آپ بتا رہے تھے کہ کوئی دو بڑی خبریں بھی ہیں, کیا ہیں جی وہ خبریں؟ دیکھو میں دو چیزیں, ایک تو اس سے ذرا تناظر دیکھ لیں, جس وقت دورہ کر رہے ہیں 2 دن سے ایک ہنگامہ اٹھایا ہوا ہے اسرائیلی
लॉबी ने आप कहें कि ये नेथनयाहू जो इनके लोग हैं जो स्पॉयलर का किरदार अदा कर रहे हैं, एक तो 2 दिन पहले न्यूयॉर्क टाइम की स्टोरी जो आई है क्रिस्टोफर क्या नाम है उनका, निकोलस क्रिस्टोफर की, जिसमें उन्होंने कहा है कि जी फ़लस्तीनियों को शदीद जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जाए, जिनसी तशद्दुद का निशाना बना रही इसराइल फ़ौज 12 से 17 साल के बच्चों को, उसको निकालने की कोशिश हो रही है न्यूयॉर्क टाइम्स से। एक तो दूसरा CBS की न्यूज़ आपने देखा जो इंटरव्यू हुआ है नेथनयाहू का, जिसमें उन्होंने इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाया है कि जी तैयारे ईरान के पार्क हो रहे हैं वहाँ पे नूर खान बेस पे, और इस तरह अफ़गानिस्तान पे, दोनों ने इसको रिजेक्ट कर दिया। और जाने से पहले एक सवाल पूछा गया प्रेसिडेंट ट्रंप से, क्या को आप सालिस तब्दील तो नहीं कर रहे हो, अगेन कहा कि हाँ जी मुस्तरद किया। ट्रंप ने यह भी कहा कि जी फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो ज़बरदस्त बंदे हैं, दोनों ठीक काम कर रहे हैं। देखिए इस वक्त 2 दिन के अंदर इतनी ज़्यादा एक्टिविटी उबैद हो रही है वहाँ पे कि किसी तरीके से पाकिस्तान के रोल को मिनिमाइज़ किया जाए, जिसको प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी रद्द कर दिया। और दूसरा, जितनी तेज़ी के साथ आपने देखा ये डिप्लोमेटिक फ्रंट पे जितना काम हो रहा है, एक दूसरे से बातचीत हो रही है, राक्ची से सागदार की बात हुई और लोगों से बात हुई। प्रेसिडेंट ट्रंप जो जा रहे हैं, जो बड़ी खबर है कि ये बाकायदा एजेंडा आइटम में ईरान को शामिल किया गया, बाकायदा तौर पर ऑफिशियली, एक नहीं कि ऐसे ही बाय द वे बात करनी है। ये पहले नंबर पे भी बात हो सकती है। 3 आइटम है जिसमें ये भी है, फिर ट्रेड का मामला है, फिर ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात करनी है दुनिया में क्या बातें हो रही है। एक तो ये है कि जिस तरह दोनों चाह रहे हैं कि पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करेंगे, लेकिन जो कुछ और लोग हैं ये भी बात कर रहे हैं कि प्रेसिडेंट शी को पता है कि इस दलदल में फंसे हुए हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप वो भी नहीं चाहते इतनी जल्दी वो दलदल से बाहर निकले, एक। और दूसरा ये कि वो डेफिनेटली उन्हें कहेंगे कि इस मसले का हल करें, क्योंकि नहीं तो दलदल में दोनों नहीं फंसे हुए, यानी चीन का तेल रुका हुआ है, दूसरा अमेरिका इधर मुसलसल उलझा हुआ है, दलदल में तो दोनों हैं। दोनों हैं, लेकिन वो बात देखें ना, ज़्यादा तो रसवाई तो जिसको कहना चाहिए हजीमत तो प्रेसिडेंट ट्रंप को उठानी पड़ रही है ना, कि लोग ये भी कह रहे हैं कि जंग आप हार चुके हैं। एक ये, दूसरी बात ये कि जितनी तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ हो रही हैं उसमें एक और एलिमेंट भी शामिल हो गया है, वो ये कि अब ये जो कल से जो बहुत ज़्यादा सफारती सतह पे आपने देखा कि इतनी ज़्यादा डिस्कशन हो रही है, बातचीत हो रही है, उसमें एक और एलिमेंट भी हो गया है। अब ये कहा जा रहा है कि ईरान को मनाने की कोशिश की जा रही है कि भी पहला आपको जो तैयार कर लिया गया था सारा मार्का, और प्रेसिडेंट ट्रंप के आने की बातें हो रही थी, आपने मना करके नुकसान उठाया। अब ये तलात है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने ख्वाहिश का इज़हार किया है कि अगर चीज़ें निटी ग्रिटी तय हो जाएँ तो बजाय इसके कि 16-18 घंटे के बाद मैं इस्लामाबाद पहुँचूँ तो मैं यहाँ से बीजिंग से मैं पाकिस्तान आ सकता हूँ। वैसे तो हाँ ये भी हो सकता है, ये भी एक एलिमेंट है। दूसरा, सफारती राय ने तो इस बात को रिजेक्ट कर दिया कि जी ये को जो खबरें आई हैं नेथनयाहू ने फैलाई हैं, वो कहते हैं कि इसमें अमरीकी इंतज़ामिया का कोई अमल दखल नहीं है, ये उनकी तरफ से कोई लीक्स नहीं हुई हैं, ये कुछ और लोग हैं जो इनडायरेक्टली उन्होंने कहा कि नेथनयाहू के लोग ये कर रहे हैं। दूसरी बात एक और इसमें आ गई है कि नेथनयाहू के प्रेसिडेंट ट्रंप के बहुत ज़्यादा इख्तलाफात इस हवाले से बढ़ गए हैं, और पूरी कोशिश है, और इसमें हिंदुस्तान भी शामिल हो गया। इख्तलाफात का इज़हार तो उन्होंने बल्कि उसी इंटरव्यू में किया ना एहतशाम साहब, वो जिसमें वो कहते हैं कि हम अमेरिका के साथ अपनी जो मिलिट्री डिपेंडेंसी है उसको ख़त्म करना चाह रहे हैं, और ओवर अ डेकेड हम करना चाहते हैं, लेकिन मैं आज से ही शुरू करना चाहूँगा, ये भी तो उन्होंने कहा। हाँ ये भी कहा, लेकिन ये कर नहीं सकते। देखें ना आप देख रहे हैं 10 से 8 से 10 बिलियन डॉलर का हर साल असला इजराइल को मिलता है, सब कुछ मिलता है, वो चीज़ें जो दुनिया में F-35 जहाज कहते हैं सिवाय इजराइल के किसी को अमेरिका ने दिए। तो देखें अब तो इतनी ज़्यादा मेरा ख्याल है फॉरेन पॉलिसी पे कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद अब ये जो 40-45 साल से मुसलसल जो सपोर्ट किया जा रहा था इजराइल को मिडिल ईस्ट में, शायद ऐसा नहीं होगा। एक तो ये कि ये अच्छी बात हो सकती है कि जी जो सिग्नल मिल रहे हैं कि जी ईरान को शायद राज़ी कर लिया जाए। और ईरान के जो मसलों में एक मसला ये भी है कि 440 किलोग्राम का, जिसके बारे में इन्होंने बड़ी कोशिश की, और सफारती ज़राए बता रहे हैं कि ये अमेरिका की एक कोशिश नाकाम होगी कि किसी तरीके से टेक आउट करें अपने बंदे भिजवा के, क्योंकि इंटेलिजेंस ने उनको ये बताया, अमेरिकी इंटेलिजेंस ने, कि बहुत ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हो सकती हैं, वो नहीं कर रहे। अब ये हो रहा है कि जी किसी तरीके से रशिया को दे दिया जाए या पाकिस्तान को। वैसे यही कहा जा रहा है कि JCPOA में जो तय हुआ था उसमें मेरे लिए बड़ी खबर है, शायद आपने सुनी हो ना, कि 8 टन जो एनरिच्ड यूरेनियम है वो कहते हैं ये टोटल बन जाता है कितना, 8,960 किलोग्राम। ये कैप्शन सी के ज़रिए ये रूस को दिया था अपना ईरान ने। ये तो 440 ग्राम कुछ है ही नहीं है। तो ये कहा जा रहा है कि ये भी किसी ना किसी को दे के इस मसले को हल किया जा सकता है। तो दो दिन बड़े इंपॉर्टेंट है अवैध के। अब इसके हवाले से क्या होगा, जो सिग्नल है मिक्स सिग्नल तो अपनी जगह, जो तल्लुकात आपका तज्जिया क्या कहता है, आपका तज्जिया क्या कहता है? ये तो सारी खबरें हैं ना, तज्जिया क्या कहता है कि होगा क्या एग्जैक्ट? हाँ जी, तज्जिया ये कहता है इस वक्त जितनी मुश्किल में अवैध प्रेसिडेंट ट्रंप उनके साथी हैं, वो चाहते हैं कि जंग से जान छुड़ाई जाए। दूसरा, वो अपने अल्फाज को वापस लेना चाहते हैं कि जी जो उन्होंने कांग्रेस को बाकायदा लिख के दिया है
کہ جی 60 دن کے بعد جنگ بند کرنے والی بات اب کوئی ایسی رہ نہیں گئی ہے، ہم نے جنگ نہیں کرنی، تو وہ جنگ کی طرف نہیں جائیں گے. یہ چیز تو بڑی تیزی کے ساتھ رول آؤٹ ہو رہی ہے، باوجود اس بات کے کہ روزانہ وہ لیکن ایک چیز ہے احتشام صاحب، سوری، اس میں دو چیزیں آپ کہہ رہے ہیں. کانگریس ان کا کنسرن ہے، وہ کنسرن ہوگا ہی نہیں، وہ جس دن جنگ دوبارہ شروع کریں گے اس کو ڈے ون کنسیڈر کریں گے. امریکی معیشت بھی ان کا کنسرن نہیں ہے، آپ نے کل دیکھا ہوگا روانگی سے پہلے انہوں نے بولا کہ میں اس بارے میں بھی نہیں سوچ رہا. تو مطلب ان کے تو کنسرنز ہی نہیں ہیں، ان کا کنسرن صرف ایک ہے کہ ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں یہ تو کہنے کی بات ہے نا، آپٹکس کی بات ہے نا، وار آف آپٹکس اس لیے کہا جاتا ہے. کنسرن تو ہیں، اب یہ نہیں ہو سکتا کہ جتنا زیادہ آپ دیکھ لیں مہنگائی وہاں پہ ہو گئی ہے، تیل دیکھیں، کھانے پینے کی چیزیں، کھاد نہیں جا رہی بہت زیادہ، اپنا امریکہ کے کسانوں کو ضرورت ہے وہ نہیں پہنچ رہی ہے. اور پھر دیکھیں گلوبل سطح پہ جتنا سخت وہ رویہ سامنے آیا ہے اکانومی کی تباہی کا ساری دنیا کا، یہ وہ پین نہیں لے رہے. ہی از ٹرائنگ ٹو پٹ اپ اے بریو فیس بائی سینگ کہ جی ہمیں کچھ نہیں ہوگا، لیکن ان کو بڑا نقصان ہو رہا ہے. آفیشلی آ گیا $29 بلین کا اب تک نقصان ہو چکا ہے. آفیشلی یہ آ گیا کہ اوور 35% سے زیادہ امریکی اسلحہ ڈپلیٹ کر گیا. ہاں جی. اب مجھے بتائیں اتنا کچھ اگر آپ کہیں جی کچھ نہیں ہوا تو کون مانے گا؟ مجبوریاں ان کی بڑی جلدی ہیں. آخری بات تو بات یہ ہے کہ یہ جنگ بنانے کے لیے آخری پاکستان جس طرح MBS اور ہمارے فیلڈ مارشل پرائم منسٹر اور اس میں قطر کے مجھے ایک چیز اور وہ بتائیں یہ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے چین کے دورے کے بعد کوئی ایکٹیویٹی یہاں پہ ہو جائے، اللہ کرے ہو جائے. میرا اپنا خیال ہے جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ جتنا دباؤ اس وقت امریکہ کے اوپر ہے، وہ چاہیں گے کہ ہم اس کو کسی طریقے سے وائنڈ اپ کریں. ٹھیک ہے. اچھا اس میں ایک چیز مجھے بتائیں کہ بنیادی طور پہ اگر چین اس میں کردار ادا کرنے میں تیار ہو جاتا ہے تو چین کی تو ہمیشہ سے پالیسی رہی ہے کہ وہ ڈائریکٹلی انگیج نہیں کرتا، تو یہاں پر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ پھر یہ پاکستان کا کردار ہی بڑھ جائے گا؟ یعنی ابھی تک ہم دو سروں پر انگیج ہیں، اگر چین بھی شامل ہونے کی باقاعدہ طور پر جو ہے وہ حامی بھر لیتا ہے تو وہ آئے گا تو پاکستان کے ذریعے ہی نہیں. دیکھیں پاکستان کے ذریعے آئے گا جو کچھ بھی ہے. چین بھی بھلے کچھ کہتا رہے، لیکن جتنا ان کی اکانومی کو نقصان ہوا ہے آپ دیکھ لیں، وینزویلا کے ٹوٹل تیل بند ہے، ایران کا ٹوٹل تیل بند ہے، تو ان کا آپ دیکھ رہے ہیں انڈسٹری کا پہیہ چلنا رک گیا ہے. بند نہیں ہوا تو بڑی حد تک رکا ہوا ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے دوبارہ شروع ہو جائے، اور جو ان کا پورا ایک پلان ہے وہ $3 ٹریلین کا ان کا روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو جو ہے وہ 70 ممالک میں جانا ہے، وہ اب اس میں رکھنا پڑ چکا ہے. اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ جنگ بندی بھی بند ہو. لیکن چائنا آپ نے پتہ ہے بڑا انٹرنیشنل پلیئر ہے، بڑے خاموش آپریٹر ہیں، وہ کسی طرح یہ جیسچر نہیں دیتے کہ ان کا نقصان ہو رہا ہے. لیکن اس جنگ میں تو ظاہر ہے جتنا برے طریقے سے امریکہ پھنس گیا ہے. نیتن یاہو کو کہتے تھے، آپ پوٹن کو کہتے تھے، دیکھیں نا پوٹن کو لوگ کہتے ہیں یار تم کیا رول پلے کرو گے، تم تو یوکرین میں پھنسے ہو. چائنا نہیں پھنسا ہوا، لیکن چائنا جتنی تیزی کے ساتھ کام کرے، لیکن ساتھ ساتھ عبید جن کا ان کا. اچھا یہ میرا آخری سوال ہے، اس کو پھر ہم نے کنکلوڈ کرنا ہے، شارٹ ٹائم. یہ خبریں بھی تو اس بیچ آ رہی ہیں نا، ہم اسپوائلر کی بات کرتے ہیں تو اسپوائلر جہاں پاکستان امریکہ کے بیچ میں رکھنا ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، CBS کی خبر آئی تھی امریکی صدر مسترد کر دیتے ہیں. پچھلے دنوں یہ خبر بھی آئی کہ جی وہ مشرق وسطیٰ سے ایک ملک نے جو ہے وہ ایران پر حملے شروع کر دیے. کل ایک اور ملک سے متعلق خبر آ گئی ہے کہ اس نے بھی کچھ اس طرح کی کوشش کی ہے اور ایران پر ڈائریکٹ حملے کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ بھی ڈیولپمنٹ ہے، اسپوائلر اپنا کردار ادا کر رہا ہے. ایگزیکٹلی اس فرنٹ پہ کیا خبر ہے، آپ کو کیا پتہ ہے؟ دیکھیں آپ اگر آپ نے دیکھا ہو عرب نیوز میں جو ترکی الفیصل جو ہے نا وہ بہت بڑے آدمی ہیں، اور وہ آپ نے دیکھا واشنگٹن میں سفیر بھی رہے ہیں امریکہ کے، اور ان کے انٹیلیجنس چیف بھی رہے ہیں. انہوں نے آرٹیکل میں بڑا واضح طور پہ رہا ہے کہ بڑا پرووک کیا گیا سعودی عرب کو کسی نہ کسی بہانے. ڈائریکٹلی وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے کیا اپنا نیتن یاہو نے کہ ایران کے اوپر حملہ کر دیں، لیکن ساتھ یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ پاکستان نے جو روک دیا MBS فیصل کو، یہ بہت بڑی بات ہے. یہ پاکستان کے کردار کی تعریف کرنے، وہ ڈائریکٹ وہ کہتے ہیں جنگ میں نہیں گئے. اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو بڑی باتیں واضح طور پہ آئی. ابھی ایک پچھلے دنوں خبر، یہ بھی پرسوں کی خبر ہے کہ جی UAE نے حملہ ایران پہ کیا. کسی لوگوں نے کہا کچھ غلط خبر ہے، کچھ کہتے ہیں نہیں ہوا. وہ تو ویسے دیکھا آپ نے سارا، انہوں نے اپنا ڈیفنس شیلڈ تو سارا بھیج دیا ان کو، اپنا UAE کو اس نے اسرائیل نے. لیکن بہت سے حوالوں سے ان کی ویکنیس ہی سامنے ہے. سعودی عرب کا نہ جانا اس میں ایک بہت بڑی بات ہے. اور سعودی عرب جو ہے، اور جس طریقے سے وہ چاہ رہے ہیں کہ بات چیت بند نہ ہو، شروع ہو جائے، پورا کا پورا بھروسہ وہ پاکستان پہ کر رہے ہیں، اس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ کر رہے ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اور ملک پرووک ہوگا. لیکن ایک بات ہے کہ بڑی بھرپور انٹیلیجنس کی کوششیں تھیں ان کی، اسرائیل کی، ہر طرح کا کس طرح سے اس چیز کو کرے. خیر we'll have to conclude this. Thank you احتشام صاحب, thank you. تو اس ساری صورتحال میں آپ نے اپنے دوستوں سے قریب رہنا ہے اور دشمنوں پر گہری نظر رکھنی ہے, اور خاص طور پر وہ جو آپ کو یہ تاثر دیتے ہوں کہ وہ آپ کے خیر خواہ ہوں اور آپ کا بھلا چاہتے ہوں, ان سے متعلق خاص طور پر محتاط رہنا ہے, کیونکہ باریک کارروائی کے ذریعے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہوئے اس جنگ کو اگلے فیز میں داخل کیا جا سکتا ہے. تو احتیاط کریں. بریک کے بعد ملتے ہیں.
क्वीन, मैडम, पिंकी, डॉन और नाम ही काफ़ी है। ये इबारत पुलिस को मुलजिमा के घर से मिलने वाले डब्बे पर लिखे हुई मिली है और पुलिस ने मुलजिमा से एक पिस्तौल, गोलियां, करोड़ों रुपए मालियत की कोकेन, केमिकल्स और दीगर नशा आवर मवाद बरामद किया है। मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ मजमूई तौर पर 10 मुकदमा दर्ज हैं और पहला मुकदमा साल 2018 में दर्ज हुआ और वो काफ़ी अरसे तक मतलूब थी, लेकिन रूपोश रहकर अपना नेटवर्क चला रही थी और अब भी उसने ये कहा है कि अगर मैं गिरफ्तार हो गई तो फिर भी धंधा 24 घंटे चलता रहेगा। कल की मुतनाज़ फुटेज के बाद मातहत अदालत ने पुलिस को रिमांड देने के बजाय जेल भेज दिया, जिस पर पुलिस ने आला अदालत से आज दोबारा रुजू किया और 3 रोज़ा रिमांड हासिल कर लिया। लेकिन कमज़ोर FIR काटी जानी, बासर मुल्ज़मान को बगैर हथकड़ी अदालतों में पेश करना अब पुलिस का यूँ लगता है कि कल्चर बनता जा रहा है, जिसके नज़ारे हमें अयान अली केस में मिल चुके। शाहजेब कत्ल केस हो या फिर नूर मुकद्दम कत्ल केस में भी हम ये सब कुछ देख चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए मुनशियात और जराइम और सरकारी रिपोर्ट्स के मुताबिक ANF की खुसूसी अदालतों में सज़ा दिलवाने की शरह 90% से 95% के दरमियान है, जबकि दूसरी तरफ पुलिस के पास दर्ज करदा मुकदमात में सज़ा की शरह सिर्फ और सिर्फ 38% से 48% के दरमियान ही रिकॉर्ड की गई है। इसका मतलब क्या है? वो ये कि पुलिस के बनाए गए केसेस में 50% से ज़ायद मुल्ज़मान अदालती तकनीकियों की बुनियाद पर, कमज़ोर मुकदमे के इंदराज पर और प्रोसिक्यूशन की गफलत की बुनियाद पर बरी हो जाते हैं। जहाँ तक बात है मुनशियात की, तो ये जहर अब पूरे मुआशरे में सरायत कर गया है। नशे की लत गली मोहल्लों से निकलकर तालीमी इदारों तक पहुँच चुकी है और वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक तालीमी इदारों में 43%, 43% नौजवान मुनशियात का शिकार हैं, जबकि मुनशियात फरोशी के खिलाफ कार्रवाइयों की अगर बात की जाए तो नवंबर 2025 में ANF ने 7 कार्रवाइयों के दौरान 417 किलोग्राम मुनशियात बरामद की, जबकि दिसंबर 2025 में कराची बंदरगाह से 47 किलोग्राम कोकेन बरामद की, जो अब तक की सबसे बड़ी कोकेन बरामदगी में से एक है। ये मुनशियात स्क्रैप के कंटेनर में छुपाकर गुजरांवाला भेजी जा रही थी। जनवरी 2026 में कराची से ही 2 अरब रुपए मालियत की मुनशियात बरामद करके 2 मुलजिम गिरफ्तार किए गए। फिर अप्रैल 2026 को कैमरॉन भेजे जाने वाले एक कंटेनर से 180 किलो आइस बरामद की गई, जो पुराने कपड़ों में छुपाई गई थी। कराची में मुनशियात आखिर आती कैसे हैं, इस हवाले से सूबाई वजीर मुकेश चावला क्या कहते हैं। वजीर बराए एक्साइज एंड टैक्सेशन की गुफ्तगू आपके सामने है। अलबत्ता हुकूमत ने पिंकी केस को अंजाम तक पहुँचाने का आज़म जाहिर किया है और इस सिलसिले में वजीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार ये बताते हैं कि वो पिंकी को किसी सूरत बाहर नहीं आने देंगे। पिंकी की जानिब से कहा गया है कि ये नेटवर्क चलता रहेगा, चलाएगा कौन, उसे पकड़ने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है, या फिर पिंकी के शोर में सब कुछ दब जाएगा। सिंध हुकूमत के दावे और उनकी हकीकत क्या है, ये अपनी जगह एक सवाल मौजूद है, लेकिन अब तक इस केस में सिंध में क्या हुआ है और फिर इसके ताने बाने पंजाब से भी मिलते हैं। इस सब को डिस्कस कर लेते हैं। हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे खुरम गुलजार और लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं खुरम मलिक। दोनों खुरम हज़रात का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। खुरम गुलजार, इब्तदाई तौर पर आपके पास आते हुए इस वक्त एग्जैक्टली 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के बाद और इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए अब पुलिस कर क्या रही है, और वो जो एक मर्द है जो अब इस नेटवर्क को चलाएगा वो कौन है, क्या उस रुख पर भी तफ्तीश हो रही है? देखें, ये एक ऑडियो, इससे पहले भी एक ऑडियो सामने आई जिसमें बाकायदा पुलिस को धमकाया गया, ललकारा गया कि जो हो सकता है कर सकते हो कर लो, रोक सको तो रोक लो, या फिर पकड़ के दिखाए। तो इस तरह की गुफ्तगू पहले की गई और फिर एक बताया, अब ऑडियो मैसेज एक और सामने आया, उसमें ये बताया गया कि एक जानशी कहने के मुकर्रर किया गया कि अगर कुछ हो जाता है या मैं पकड़ी जाती हूँ तो मेरे बाद ये नेटवर्क कौन चलाएगा। नाम तो जाहिर नहीं किया गया, ना ही कोई रिश्ता जाहिर किया गया, बस ये कहा गया कि एक मर्द होगा और मुमकिन है कि वो मेरा कोई दोस्त हो। तो इस सिस्टम को चलाने के लिए उन्होंने एक जानशी मुकर्रर कर रखा था, एक ऑडियो रिकॉर्ड कर रखी थी, जो ऑडियो जो है वो मंजर आम पे आ गई है। तमाम पुलिस का कहना है कि तमाम चीज़ों को जो है वो तफ्तीश के दायरे में लेकर आया जाएगा। 2-3 चीज़ें ज़रा, क्योंकि ये इतना ऑनगोइंग मामला और इतने सवाल हैं खुरम, मैं ज़रा क्विकली आपसे सवाल दर सवाल करना चाहूँगा। क्या फ़ोन है पुलिस के पास मुलजिमा का, और क्या उसके फॉरेंसिक के लिए कोशिशें हो रही हैं, या गिरफ्तारी में फ़ोन मिला ही नहीं? नहीं, बिल्कुल पुलिस ने फ़ोन जो है वो रिकवर किया है, लेकिन ये ज़राए बताते हैं कि बहुत सारी चीज़ें रिकवर हुई हैं जो वक्तन फ़वक्तन तफ्तीशकार उसको तफ्तीश का हिस्सा बनाएंगे। लेकिन अभी जो चीज़ें जो मंशियात से जाहिर की गई बरामदगी जो हुई है, कोकीन है और जो दीगर केमिकल्स हैं वो फॉरेंसिक के लिए भेजे हैं। एग्जैक्टली डिक्लेयर क्या किया है, कितनी मुनशियात बरामद हुई हैं?
1240 کلو جو ہے وہ کوکین برآمد کی گئی ہے اور تیار صورت میں 300 گرام ہے اور اس کے 15 کے قریب بتایا جا رہا ہے کیپسول وہاں سے ملے ہیں. کچھ کیمیکلز بھی جو حاصل کیے ہیں جس میں ریڈ وائن کے لیے استعمال کرتی تھی خاتون, کیونکہ خاتون خود بھی جو ہے وہ اس ساری چیز کو مینوفیکچر کرتی تھی, تیار کرتی تھی, کوکین بناتی تھی اور اپنی ایک برانڈ تھی جو انہوں نے بھیجا یا کہہ لیں باکس بنا رکھا تھا, اس کے ذریعے اور اس باکس کو وہ بیچتی تھی جس میں یہ پرنٹ ہے کہ میڈم پنکی ڈان کا لیں اور ہاں وہ اسٹیکر بھی لگے ہوئے ہیں. اچھا یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. اچھا یہ پہلا مقدمہ بھی نہیں ہے 2018 میں پہلا مقدمہ ہوا, بلکہ خرم ملک 2022 میں ایک مقدمہ پنجاب میں ہے اور یہ پنجاب کا اس کا پہلا مقدمہ ہے اس کے خلاف. اس کے بھائی کی جانب سے جب بتایا گیا کہ اس نیٹ ورک میں نیکسس میں یہ انوالو ہیں, تو 2022 کے اس مقدمے کی بنیاد پر کیا پنکی یہ جو کوئین ہے یا ڈان ہے, آپ جو بھی انہیں کہنا چاہیں, ان کی گرفتاری کے لیے کوئی پنجاب پولیس نے کوششیں کی؟ بالکل جی عبید بھائی, بڑی اہم ٹاپک ہے جس پر آج آپ گفتگو کر رہے ہیں اور یقیناً یہ سوالیہ نشان بھی ہے پولیس کی کارکردگی پر. اور اکثر اوقات پریس ریلیز جاری کی جاتی ہے, پریس ٹاکس کی جاتی ہیں کہ منشیات فروشوں کو جو ہے وہ گرفتار کیا ہے, پکڑا ہے, لیکن یہ جو نیٹ ورک سامنے آیا ہے جو کراچی میں گرفتار ہوا ہے پنکی کے نام سے, انمول اور پنکی, اور یقیناً اس کا جو ایف آئی آر ایک ریکارڈ جو ہے وہ لاہور میں بھی نکلا ہے. 2022 تھانہ کوٹ لکھپت میں اس کے بھائی کے خلاف جو ہے مقدمہ درج ہوتا ہے, لیکن مقدمے کے متن کے متعلق اگر میں آپ کو بتاؤں تو بھائی کے ساتھ یہ بھی اس گاڑی میں موجود تھی, سیاہ رنگ کی گاڑی تھی, اور یہ جیسے ہی اس کو پتہ لگا کہ پولیس کی نفری جو ہے وہاں پر پہنچنے والی ہے اور پہنچی ہے اور میرے بھائی کو گرفتار کیے جانے لگا, تو یہ وہاں سے موقع سے بڑی سپیڈلی فرار ہونے میں کامیاب ہو پائی ہے. اور پولیس کو جب انویسٹیگیٹ کیا, اس کے بھائی کا نام پتہ لگا ریاض بلوچ ہے, تو پولیس نے جب اس کو انویسٹیگیٹ کیا تو پولیس کو پتہ لگا کہ یہ اس کا نام انمول عرف پنکی کے نام سے مشہور ہے. اس کے بھائی نے بتایا کہ کاروبار کرتی ہے اور اس کا کاروبار بڑے عرصے سے جو ہے وہ وسیع نیٹ ورک ہے. اور مجھے پولیس والوں تم لوگ 1590 جو پولیس نے ایف آئی آر میں جو ہے وہ اندراج کیا تھا, 1590 گرام اس کی گاڑی سے منشیات برآمد ہوئی تھی. اور اس کیس کا نتیجہ کیا نکلا؟ گاڑی سے بلکہ کیا اس کے بھائی سے بالکل جی بھائی گرفتار ہوا, اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ 2022 جنوری کا مہینہ تھا جب یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا اور 2022 میں ہی عدالت نے جو ہے بھائی کو بری کر دیا تھا. لیکن پولیس نے ملزمہ کو ملزم قرار دیتے ہوئے جو ایف آئی آر ہے اس کو پرلونگ کر دیا تھا, لیکن 2022 سے 2026 گزر گیا, 4 سال گزر گئے. پولیس جو ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھی, پولیس گرفتار نہیں کر سکی. پولیس کو پتہ نہیں کہ یہ ایک نشہ, ایک لعنت ہے, منشیات فروشوں کو پکڑنا ہے. ویسے بتایا یہ جاتا ہے کہ منشیات فروشوں کو روکا جا رہا ہے, سی ایم کا وی این ہے اور ہم منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ تو ظاہر ہے نا, وہ تو دعوے ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں. میں ایک اور اہم نکتہ ہے, ابھی مکیش چاولہ صاحب ہمارے وزیر ایکسائز ٹیکسیشن ہے سندھ کے, وہ کہتے ہیں کہ یہ کراس بارڈر معاملہ, یہ پشاور سے چلتی ہے, پنجاب سے ہوتی ہوئی سندھ تک پہنچتی ہے اور پھر بحری راستے سے بھی آتی ہے. ظاہر ہے وہ ایک الگ کارٹیل, ایک الگ نیکسس ہے. مجھے ایگزیکٹلی بتائیے پہلے خرم گلزار, آپ کراچی کو لے کر یعنی کراچی تک منشیات پہنچ رہی ہیں اور اگر پنجاب سے داخل ہو رہی ہیں تو سندھ پولیس ایگزیکٹلی بتاتی کیا ہے کہ اس کی ناکہ بندی یا اس کا جو چیک کرنے کا میکینزم ہے جب پنجاب سے گاڑی انٹر ہو رہی ہے, اگر ہم مان لیں کہ یہ کمرشل گاڑیاں ہیں, بسیں ہیں یا جو بھی ہے, اس کو میکینزم کو کوئی تگڑا کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا؟ چلیں کل پرسوں سے ہی کر دیا گیا ہو, اگر 6 مہینے پہلے نہ کیا گیا ہو. نہیں, اس طرح کا تو کوئی میکینزم موجود نہیں ہے. پنجاب سے آنے والی گاڑیاں روٹین چیک ہوتی ہیں جس کو رینجرز اور پولیس چیک کرتی ہے, جبکہ ان جگہوں پر کسٹم ہے, اس کے علاوہ جو اے این ایف کے ادارے ہیں یہ اس کو چیک کرتے ہیں. دیکھیں یہ بات جو پنکی انمول پنکی ہے اس کے بارے میں یہ تفتیش کاروں کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا سے اس کا جو رابطہ ہے وہاں سے جو اسمگلرز ہیں وہ بذریعہ ہب اور سپر ہائی وے کے تھرو اور کچے کے جو راستے ہیں ہب کے, جو بند مراد ایک چوکی ہے بلوچستان کی آخری چوکی کہلائی جاتی ہے کراچی میں انٹر ہونے کی, اس کے بعد منگوپیر کی چوکی اسٹارٹ ہو جاتی ہے. یہاں کے جو راستے ہیں یہاں کچے کے راستے زیادہ ہیں, تقریباً لگ بھگ 11 راستے ایسے ہیں جو کچے کے راستے ہیں جہاں سے اسمگلر آتے ہیں, یعنی کہ یہ کہہ لیں کہ جس میں گاڑیاں ہیں, نان کسٹم گاڑیاں ہیں, چھالے کی اسمگلنگ اور دیگر جو نان کسٹم چیزیں ہیں وہ ان راستوں سے آتی ہیں, جس کے مختلف اوقات میں پولیس اور رینجرز کی جانب سے چیکنگ بھی کی جاتی ہے. اس ناردرن بائی پاس کی بات کریں تو سپر ہائی وے پہ رینجرز اور پولیس کی جو ہے وہ چیک پوسٹ باقاعدہ موجود ہے. اور ظاہر ہے وہ ایک روٹین میکینزم ہے, لیکن کیا اس ساری صورتحال کے سامنے آنے کے بعد اس سچویشن کو تھوڑا بہت 19-20 بھی کیا گیا اور تھوڑا بہت چینج کیا گیا, ایسا کچھ ہوا؟
بالکل अब इसके अंदर चेंजिंग देखने में आ रही है और बताया जा रहा है कि दोनों जो सूबे हैं जिसमें बलूचिस्तान और सिंध, इनको बाकायदा तौर पर एक मीटिंग भी हो गई है और अब बाकायदा जो कच्चे के रास्ते हैं उनके ऊपर भी चेकपोस्ट जो है वो बनाने का तफ्तीशी टीम जो है उसके सरबराह को क्यों चेंज किया गया? ये सिर्फ और सिर्फ प्रोटोकॉल का मामला है या मामला इससे कहीं आगे का है? कोई और फैसिलिटेशन थी या कोई और कड़ियाँ हैं जो आप बताना चाहें यहाँ पे? देखें, सबसे पहले तो ये है कि अनमोल पीसी का सबसे बड़ा जो नेटवर्क है वो साउथ जोन में ही वाक़ है और साउथ जोन में वाक़ होने की वजह से अनमोल पीसी पकड़ी नहीं गई आज तक। ये एक बड़ा अलमिया रहा। इसके साथी ज़रूर पकड़े गए, 2 भाई गिरफ्तार हुए, जिसमें एक का नाम नासिर है और दूसरा जो है वो आमिर नाम का एक जो भाई है। ये जमशेद क्वार्टर कराची में रिहायश पजीर थी। तकरीबन 12 साल पहले उन्होंने अपने घर यहाँ से शिफ्ट किया। इनके वालिद के बारे में भी पता चला कि मुराद बख्श को भी मंशियात फरोश थे। भाई नासिर को मंशियात फरोशी के इल्ज़ाम में CPD 2018 में गिरफ्तार कर चुकी है। 2019 में इनके ऊपर एक ANF का मुकदमा भी दर्ज है। 2026 में भी ANF के एक FIR में ये नामजद हैं। देखिए, इतने बड़ा नेटवर्क ये चला रही थी और धड़ल्ले से ये काम कर रही थी और साउथ जोन सबसे बड़ा जो इलाका था वो वहाँ इनका नेटवर्क कायम था। तो जो ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि लाजमी सी बात है कि आप किसी इलाके में इतना बड़ा एक गैर कानूनी धंधा करते हैं और वहाँ आपको कोई पकड़ने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुमकिन है कि तफ्तीश का दायरा कार आगे बढ़ाने के लिए जो है वो तफ्तीशी अफसर को तब्दील कर दिया गया और तफ्तीशी टीम को जो है वो चेंज किया गया। बहुत शुक्रिया खुर्रम मलिक हमारे मौजूद थे। और ये वो लानत है, ये वो जहर है जो न सिर्फ कराची की गलियों में आम हो रहा है, ये इस्लामाबाद में भी उसी तरह आम है, ये लाहौर में भी उसी तरह आम है और ये पेशावर में भी उसी तरह आम है। तो हमें कोई भी, चाहे वो हुकूमत पंजाब हो, चाहे वो हुकूमत सिंध हो या वफाकी दारुल हुकूमत के ज़िम्मेदारान हो, वो ये ना बताएं कि ये लानत है और इसको जड़ से ख़त्म करने के लिए वो कोशिशें कर रहे हैं। इस जहर को इस कौम के बच्चों तक पहुँचने से रोकें, इसके आगे बंद बांधें और ये जो क्वीन, ये इस तरह के जो किरदार हैं, इनको निज़ाम फैसिलिटेट करना छोड़ दे और इसके पीछे छुपे हुए जो चेहरे हैं उनको भी बेनकाब करे। महज सिर्फ़ और सिर्फ पहली लेयर हमें दिखाकर इन मामलात को ना उलझाए। प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिए, आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।